اللہ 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 اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الناس مكية. اسم چھ آیت اور ایک رکوع ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ملک الناس کے جگرو. مین زبر ما لام زیلی ملک قاب نون زیرکن ملکن نون علف زبرنا ملکن نا سین زیر سی ملکن ناسی آیت کرنے سے ملکن ناس. شر میں کون سا قاعدہ ہے؟ اکفاء حقیقی ہوں گا. کیوں؟ اس لیے کہ نون ساکن کے بعد حروف اکفاء کے 15 حرف تا سا جیم دال زال زا سین شین سوا زوا قوا زوا فا قاف کاف میں سے شین ہے. ماشاءاللہ.